نحمده ونصلي على رسول الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. ابو يعلى میں ہے کہ میری امت میں چار کام جاہلیت کے ہیں جنہیں وہ نہ چھوڑے گا. نمبر ایک، حسب نسب کو فخر کرنا. نمبر دو، انسان کو اس کے نسب کا طعنہ دینا. نمبر تین، ستاروں سے بارش طلب کرنا. نمبر چار، اور میت پر نوحہ کرنا. اور فرمایا، نوحہ کرنے والی عورت اگر بغیر توبے کے مر جائے اسے قیامت کے دن گندک کا پیراہن پہنایا جائے گا اور کھجدی کی چادر اڑائی جائے گی. مسلم شریف میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نوحہ کرنے والیوں اور نوحہ کو کان لگا کر سننے والوں پر لعنت فرمائی ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو صحیح اسلام پر عمل کی توفیق فرمائے. جزاک اللہ.